الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وأخرج مسلم في صحيح عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وقال مالك بن أنس إمام دار الهجرة الذي جمع المعطى في الأحاديث أولا والتفت إليه العلماء شرقا وغربا بالإجماع والاتفاق، ما من محدث وحافظ في الأحاديث والأسانيد إلا إذا قيل له حفظ المعطأ أولا ثم يلتفت إلى قوله، كما قال علي بن البديني شيخ البخاري. روى الحافظ في تهذيب التهذيب اللهم صل وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. میرے بزرگو، محترم بھائیو اور عزیز القدر سامعین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم نہ ہمت ہارو اور نہ غم کرو، ایمان مضبوط کرو، نہ تمہیں سست ہونا ہے اور نہ غمگین ہونا ہے، تم ہی بلند ہوں گے، محفوظ ہوں گے، کامیاب ہوں گے، لیکن ایمان شرط ہے. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. قرآن شریف میں یہ آیات اس موقع پر ہے جب غزوہ احد کے اندر مسلمانوں کو کچھ دیر کے لیے شکست کا سامنے ہوا تھا، اور پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی و امین اللہ علی وحی السماء شافع الشفعاء یوم الجزاء خاتم الرسل والانبیاء جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ایک جماعت کو ایک پہاڑی راستے میں، جسے درہ کہتے ہیں، بٹھایا تھا. بخاری شریف مغازی میں ہے کہ آپ نے انہیں کہا، ہمیں فتح ہو یا شکست تم اپنی جگہ بیٹھے رہنا. ابتدائی سے مسلمان کو فتح ہو گئی اور وہ دیکھتے رہے کہ غنائم جمع ہو رہے ہیں، تو انہوں نے یہ خیال کیا کہ ہم بھی اپنے مسلمان بھائیوں کے ہاتھ بٹھانے کے لیے اترے، شاید ہمیں بلانا بھول گئے. ان کے جو سربراہ تھے عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے منع کیا، لیکن اکثریت کی رائے اس طرح تھی. ان کے ساتھ 12 آدمی رہ گئے، جو خالد بن ولید اس وقت مشرقین کے ساتھ تھے، وہ جتہ لے کے آئے اور ان 12 کے 12 کو شہید کیا، اور 38 تو اتر گئے تھے، اور مسلمانوں کو فتح شکست میں دیکھنا پڑا. اس موقع پر اللہ جل شانہ نے یہ آیت نازل فرمائی،
مفسرین کا اتفاق ہے کہ یہ آیات احد کے موقع پر اتری. هذا بیان للناس, یہ باتیں لوگوں کو سمجھانا ضروری ہے اور لوگوں تک پہنچانا چاہیے. وَهُدَوْ وَمَوْعِزَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ, اور اس میں ہدایت ہے اور پند و نصیت ہے اللہ سے ڈرنے والوں کے لئے. پھر فرمایا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا, نہ سستو اور نہ غمگینو, انتم الاعلون, تم ہی کامیاب ہوں گے, جیتو گے, اوپر رہو گے. نہ ٹرمپ تمہیں نیچے کر سکتا ہے اور نہ یہاں کا وہ دوسروں کا کاسا لیس ہو جو سر سے پاؤں تک چوریوں سے بھرا ہوا ہے, اور نہ وہ خود غرض سیاستدان جن کا نام سیاسی ہے اور حقیقت میں جوا باز ہے. اصل میں قمار کی عادت انہیں ہو گئی ہے, جہاں ان کو مفاد نظر آتا ہے وہاں جماعت بیچ کے آگے بڑھتے. ایسی صورت میں ملک و ملت کے لیے سانحہ تو ہے, فکر اور غم ہے, تبھی تو اللہ نے تسلی دیے کہ ایمان پر توجہ دو. یہ نہیں فرمایا کہ تم کوئی ایسا کروٹ لے لو, کوئی ایسا فورس بناؤ, کوئی ایسا ایٹم تیار کرو, وہ دوسرے احکام ہیں. اس کو علماء الاحکام السلطانیہ کہتے ہیں, بادشاہوں کے ذمہ ہیں, ان کے ساتھ اللہ اور طرح نمٹے گا. جو اتنے قیمتی ساز و سامان کو ضائع کرتے ہیں, لیکن قرآن کریم جو ہدایت کی کتاب ہے, ہدل للناس, سارے جہان کی ہدایت کا سامان ہے. ہدل للمتقین, تمام اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے پند و نصیحت اور لائحہ عمل کے طور پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ تم زیادہ ہمت بھی مت ہارو اور نہ غمگین ہو, انتم الاعلون, تم اوپر ہی رہو گے. ان کنتم مومنین, اگر تم میں ایمان ہو. آگے بزرگوں کی اور اس وقت کے مخلصین کی ایک لغزش بیان کی, اور وہی جو میں نے عرض کیا کہ خلاف تو نہیں کرنا چاہیے تھا, جہاں بٹھایا گیا تھا وہی بیٹھنا تھا. اور پیغمبر کے طریق میں اور اتباع میں اللہ نے دونوں جہانوں کی کامیابی رکھی ہے. یہاں ایک مسئلہ میں اور بھی کبھی کبھی سمجھانے لگتا ہوں, وہ یہ کہ ایک طرف ہمارے حکمران یا پاکستان کے جو ذمہ داران ہیں وہ مذہبی ہم آہنگی پیدا کرتے ہیں, تو اگر وہ کسی سکھ یاتری ہو کیا چلے جاتے ہیں تو ان کو اس طرح پیش ہوتے ہیں جیسے ہی بھی سکھ ہو, حالانکہ اس میں ایمان چلا جائے گا, ہم سکھ نہیں ہیں. اور اگر کئی ہندوؤں کی تہوار ہونا تو وہ کہے گا مجھے بھی بلاؤ نا, میں بھی تمہارے ساتھ رنگ لگا دی. یہ کوئی گپ شپ کی بات ہے کیا؟ کوئی کہے کہ میں رامچندر کو بھی پیغمبر مان لوں گا اور گرو نانک کو بھی پیغام, یہ تو سارے غلط لوگ ہیں. ان کو تو غلط اگر آپ اس وقت نہیں کہتے تو یہ کہو کہ ہم آپ کے ساتھ اچھی ہمدردی کریں گے, آپ کی حفاظت کریں گے, اور ہماری خواہش ہے کہ آپ کو پاکستان میں کوئی تکلیف نہ پہنچے. اور ہماری بھی ایک کام کی بات ہے, اور وہ یہ کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کل کائنات کے لیے آئے ہیں, آپ لوگ ان پر ایمان لے آئے. یہ ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ, واقعی تم میں ایمان ہونا چاہیے نا. ایسے بادشاہ جو نہ نر ہو نہ مادہ ہو, نہ ددہ ہو نہ ہجڑا ہو, نہ شرق کا ہو نہ غرب کا ہو, کسی کام کا نہ ہو, اس طرح کیسے کام چلے گا؟ یہ دن بہ دن جو تکلیفیں بڑھ رہی ہیں ان کی, ایک جمعہ کا قتل نہیں ہے اور بہت سارے شاعر کو قتل کرتے چلے جا رہے ہیں. اور یہ اطمینان, یہ اعتماد اپنے دین اور مذہب پر, یہ بہت ضروری ہے.
ہمارا فریضہ ہے کہ ہم آہنگی کے ساتھ اپنے ایمان، اپنے بھائیوں کا ایمان، اپنے پاکستانی حکمرانوں کا ایمان، اپنے سیاسی زعماء کی بعض ایمانیات کے خلافیات ان کا بھی تذکرہ کر لے. انداز بیان گرچہ اتنا خوب نہیں ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. اللہ تعالیٰ انہیں بھی کامل ایمان نصیب فرمائے. مجھے پتا ہے کہ وہ غلطیاں کر رہے ہیں، لیکن بعض غلطیاں خطرناک ہیں. اور فقہ میں ایک باب آتا ہے، باب ما یکفر به المرء وما لا یکفر به. یہ باب ہے کہ ان مسائل کے بارے میں جن کے کرنے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے، اور ان مسائل کی بھی تفصیل ہے جن سے کافر نہیں ہوتا، لیکن اچھی بات نہیں ہے، مکروہ ہے، نامناسب ہے. یہ ٹھیک ہے کہ ایک زمانے سے ہمارا انداز بیان، جمعہ، واز، درس، وہ ایک فرضی سا رہ گیا. اب بس وہ چند منٹ کے لیے آپ بھی آئیں کام کاج سے چھوٹ کے، اور ادھر تھوڑی دیر کے لیے لنگوٹھی مار کے بیٹھ گئے، ہم بھی آئے اور واہ، یا قربان ہو یا جانا نہ ہو، بس جمعہ پورا ہو گیا اور گھر لوگ چلے گئے. مگر اس طرح جمعہ نہیں ہے. جمعہ یا واعظ یا نصیحت مسلمانوں کو سمجھانا ہے، اور سمجھانے کی بنیادی چیزیں دو ہیں، ایک اللہ رسول آخرت پر ایمان، عقید توحید، اور ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، ان کی سنتوں کا اپنانا اور اس کی ذمہ داری، یہ مومن مسلموں کی ہے. اس کے لیے ہم جرمنی اور دوسرے لوگوں کو پابند نہیں کر سکتے، ان کو تو بڑی دعوت دینی ہے. اس سے پہلے وعظ میں نے کہا ہے کہ امت دعوت پوری دنیا کی انسانیت ہے، جن اور انس، شرق اور غرب، عہد رسول سے لے کے الی یوم القیامہ جتنے خلائق ہے، یہ امت دعوت ہے. اور جو نبی آخر الزمان پر ایمان لائے اور اللہ کو وحدہ لا شریک مان لیا، اور قرآن کریم کو آسمانی کتاب مانا، اور اسلام کی جامعیت اور آفاقیت اور عالمیت پر اس نے یقین رکھا، یہ امتی اجابت ہے، قبول کرنے والے لوگ. سبحان اللہ، اس کو ضرور یاد رکھا کریں. اس سے ایک مسئلہ حل ہوگا. مسئلہ یہ پیش آیا کہ بھئی ہم نے تو ایٹمز نہیں بنائے، ہم نے تو ہیلیکاپٹر ایجاد نہیں کیا، ہم نے تو جہاز نہیں اڑایا. حالانکہ سلیمان علیہ السلام کا تخت اڑتا تھا، وہ ہمارے بزرگ تھے، ہمارے پیغمبر تھے، اور مسلمان تمام انبیاء پر ایک جیسے ایمان لاتے ہیں. اس کو کہتے ہیں ایمان اجمالی. اور پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے ایمان تفصیلی، ایمان مجمل و ایمان مفصل. ان کے بارے میں اتنا ماننا کافی ہے کہ حضرت سلیمان، حضرت داؤد، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ اور بہت سارے جن کی نبوت اور رسالت قرآن و سنت اور صحیح تلقی سے ثابت ہے، وہ برحق پیغمبر تھے، اپنے اپنے زمانے میں صاحب اعجاز تھے، اللہ تعالیٰ کے دین کے پختہ نمائندے تھے، اور اپنے اپنے زمانے میں ان سے بڑھ کر ایمان و اعمال کا کوئی نہیں تھا. وہی اعتماد کے مرکز تھے، وہی عقیدے اور اعمال کے اور اعتماد کے معدن تھے. لیکن آگے ان کی تفصیلات موجود نہیں ہے، بس یہ اجمال کافی ہے. جنہوں نے قرآن کریم نے کہا کہ بھئی ہمارا ابراہیم علیہ السلام پر، اسماعیل علیہ السلام پر، اسحاق پر، یعقوب پر، اور ان کی آل و اولاد پر، سب پر ایمان ہے، اور وہ جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا، اور وہ جو حضرت عیسیٰ مسیح کو، دیگر انبیاء کو، سب پر ہمارا ایمان ہے. یہ ایمان اجمالی کافی ہے نجات کے لیے. الحمدللہ، ہم اپنی طرف سے کسی نبی کو نہیں مان سکتے ہیں کہ مثلا ہمیں بہت سارے دلائل سے بتا دیا گیا کہ جی مہاتما گوتم بدھ،
پیغمبر تھے، کوئی یہ ثابت کرے ہندوستان کے ایک بڑے شاہکار عالم سے غلطی ہو گئی اور ذوالکفل کے نیچے لکھ دیا مہاتما گوتم بدھ. خیر بھائی، یہ عیسیٰ علیہ السلام سے 2300 سال پہلے اور رام چندر عیسیٰ علیہ السلام سے 2100 سال پہلے. گویا مہاتما گوتم بدھ رام چندر سے بھی پہلے. مہاتما گوتم بدھ کے متعلق تین باتیں معلوم ہیں. ایک تو یہ کہ وہ شرک اور بدھ کا سخ مخالف تھا اور کہتا تھا افسوس انسانیت اس کو کہتے کہ بدھ کے سامنے سر جھکاتے ہو اور مورتی سے حاجتیں مانگتے ہو. مہاتما گوتم بدھ کے ماننے والے میں بدھ تو نہیں ہے لیکن ظالموں نے ان کا بدھ بنا لیا. یہ تماشا دیکھو، یہ ظلم دیکھو ماننے والوں کا. اور دوسری بات وہ یہ کرتا تھا کہ ان قریب مکہ میں سورج طلوع ہوگا. دیکھو ذرا، پتہ نہیں کہاں ڈوبے گا. قدیم علوم جو تھے وہ ہم تک یا تو پورے نہیں پہنچے یا ہمارے رسول و نبی کے علاوہ اور لوگوں کے علوم رساں نہیں تھے، آدھے تھے. اب یہ پتہ ہے کہ نبی آخر الزمان مکہ میں پیدا ہونے والے، مکہ میں سورج طلوع ہوگا، پتہ نہیں کہاں جائے گا. جانا ہے اس نے، ہر نبی نے ہجرت کی ہے تو اس نے جتنے ملکوں میں وہ گیا ہے جہان بھر میں اس نے چکر لگایا ہے اور وہاں اس نے ایک جگہ بنائی، یہ نبی آخر زمان کی جگہ ہے. اور جگہوں کی تو ہمیں تفصیل پتہ نہیں ہے. ہندوستان جو سوات پاکستان سب پر مشتمل تھا، 17 جگہ بنائی اس نے اور اس کو کہتے تھے وہ مت ہارا، پاک لوگوں کے رہنے کی جگہ. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے ایسا ہاتھ رکھتے تھے، ایسا ایسا کہ سلام ہو ان کی آمد کو، ان کی عظمت کو. وہ آئے، ان کے ساتھی آئے، مکے سے والے نکالیں گے ان کو، یہاں رہے، یہ پاک لوگوں کے رہنے کے لیے ٹھیک جگہ بنا رہا. زمانے کے گزرنے سے اس کا نام پڑ گیا مترا. ہندی میں اس کا مترا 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 فلاں، مترا سوابی کا، مترا سوات کا. ہندوستان میں بہت ساری جگہوں کا نام مترا ہے. یہ مترا اصل میں مت ہرا، میم تے ہے رے یا مت ہرا، طہارت سے ہے، پاک لوگوں کے رہنے کی جگہ. لا الہ الا اللہ. لیکن کچھ باتیں برخلاف بھی ہے جو ہم تک پہنچی ہے. ہم اللہ کے حضور معافی مانگتے ہیں کہ یہ ان کی ہو، لیکن بہرحال ان کے مذہب میں مستند بات ہے. مثلا پہلی بات یہ کہ وہ کسی قسم کے قربانی کا قائل نہیں تھا. وہ کہتے ہیں مخلوق مخلوق پر چھرا پھیرتی، اور قرآن کریم میں کہ قربانی آدم علیہ السلام کے زمانے سے آئی ہے، سنت طریقہ ہے. اذ قربا قربانا، آدم کے دو بیٹوں قابیل و حابیل نے قربانی کی. ایک شریعت بھی بغیر قربانی کے نہیں رہی. اب ظاہر ہے جب قربانی کا قائل نہیں ہے تو پھر حلال و حرام کا فرق مشکل ہو جائے گا. بھئی گائے کی قربانی جائز ہے، گدھے کی جائز نہیں ہے. بھینس کی قربانی ہو سکتی ہے، گھوڑے کی نہیں ہوگی. غلط فہمی میں غیر مقلد مبتلا ہے. نام نہاد اہل حدیث، بکرے اور مینڈے قربان ہوں گے، کتے اور گیدڑ تو قربان نہیں ہوں گے. ھذا حلال و ھذا حرام، ان الحلال بین و ان الحرام بین. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ تفصیلی پیغمبر ہے، پورے شرائع لے کے آئے ہیں. ایک مسئلہ ایسا نہیں ہے جس میں آپ کی رہنمائی روشنی موجود نہیں ہے. آپ پر لاکھوں اربوں کروڑوں اربوں کربوں درود و سلام ہو صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس وجہ سے بھی مشکل ہو گئے کہ ان کو نبی اللہ کا
وہی کا پرستادہ مان لیا جائے، اور دوسرا یہ کہ وہ کپڑا پہننے کا روادار نہیں تھا، وہ کہتے ہیں جو کپڑے ہیں یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، یہ ہم کو دور کرتے ہیں اللہ تعالی سے، خالی چکر لگاتے برومال لے کے دوڑتے ہیں تاکہ وہاں تک دوڑ پوری ہو جائے۔ بھائی رکا کرو، لوگ گھروں سے خزانے لائے اور موصول کرو نا، یہ کوئی فیشن ہے کیا؟ وہ ایک بزرگ آیا یہاں ممبر پر بیٹھ گیا، بزرگ تو بہت ہے لیکن کاش کے قول و فعل میں موافقت ہوتی۔ او ہو ہو، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ تو ٹھیک نہیں ہے، ہمارے بزرگوں نے پسند نہیں کیا۔ ہاں میں کسی کو ایک ڈالر بیچ دوں گا، تو میں کبھی ملتا ہوں جو تشریف لاتے ہیں، میں کہتا ہوں وہ ڈالر ادھار ہے، نمازی مجھ سے پوچھتے ڈالر تو نے تو نہیں رکھا کہیں؟ حضرت صاحب نے ظاہر ہے سارے جہان کے چکر لگاتے تو کوئی ڈالر یہاں بھی بھیجو، ممبر پر کہہ کے وہ بھولے۔ میں نے کہا بھولنے نہیں دوں گا آپ کو، یہ ڈالر ہر حال میں وصول کرنا ہے۔ پھر میں نے کہا یہ کیا بات ہے، حافظ الحدیث کے بیٹے ہو تمہیں حدیث یاد نہیں ہے؟ پیغمبر کے زمانے کا طریقہ ہے یہ۔ اور بلال باقاعدہ رومال بچھاتے تھے، اور جتنے مہمات پیغمبر کے گزرے ہیں آپ نے نماز کے خطبے میں کہا کہ اے مسلمانوں ہمیں ایک جہاد کرنا ہے، ایک کام پہ روانہ ہونا ہے، اس میں مدد چاہیے۔ میں نے اس طرح باتیں ممبر پر کوئی کرتا ہے؟ پھر میرے ممبر پر جا میں بیٹھتا ہوں، یہ وضاحت تو میں کروں گا لوگوں کو کہ یہ بات حضرت صاحب نے مسئلہ بھی غلط بیان کیا ہے، اور ڈالر بھی ابھی تک نہیں بھیجے، جلدی ڈالر بھیجو ورنہ بار بار بیان کروں گا۔ شور شاہ انہیں باہر سے آیا تھا، جیب میں ڈالر تھے لیکن جیب بہت دور تھی، وہاں تک ہاتھ نہیں پہنچ سکا۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو توفیق دے کہ اپنے دین کا سبق یاد رکھے، بہت بڑی بات ہے۔ بہت سارے لوگ سبق بھول گئے، افسوس صد افسوس۔ یہ جو جمعہ کا وعظ ہے، مختلف نصیحتیں ہیں، مجلسیں ہیں، یہ اس مقصد کے لیے ہے کہ ہمارے بھائیوں کو خیال آ جائے کہ بھئی ہمیں نماز ٹائم پہ پڑھنی ہے۔ بھئی ہم مردوں کے لیے نماز با جماعت ضروری ہے، قیمتی دن ہے جمعہ کا، ذرا سویرے آؤ اور میرے لیے بھی دعا کرو کہ میری صحت قائم دائم رہے۔ یہ وقت جو آپ کا ہے یہ 12:20 سے ہے، میں معذرت خواہوں، معافیوں کا خاص بات، اصلاً وعظ 12:20 سے ہے۔ انور شاہ کے لیے دعا کرو کہ وہ 12 بجے آ کے بیٹھے اور دوستوں بزرگوں دوستوں اور بزرگوں نصیحتیں کرے۔ انور شاہ تبھی انور شاہ ہوگا جب ممبر و محراب تسلیم کرے۔ ماشاءاللہ خطبہ دیا، نماز پڑھائی، بہترین پڑھائی، اللہ نظر بد سے بچائے اور اپنے نفس و شیطان کے حملوں سے بھی بچائے، اپنے نظر سے بھی نقصان بہت پہنچتا ہے۔ وہ ایک شخص نے مجھے کہا کہ میں کیا ایسا گفٹ آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ آپ بہت خوش ہوں گے۔ میں نے کہا دنیا کے گفٹ کیا چیز ہے، تو تھان لائے گا؟ میرے پاس بہت کپڑے اللہ نے دیے، میں طالب علموں کو دوں گا، دوستوں کو، مجھے تو اور نہیں سلوانے، جو موجودہ زندگی اس کے لیے کافی سل گئے۔ تو پیسے دیتا ہے مجھے حاجت نہیں، اتنے پیسے آتے ادارہ چل رہا، ادارے جیسے 5-6 اور بھی اللہ چلا رہا۔ آپ کھانے کھلائیں گے تو میری معذرت ہے کیونکہ معدہ کام نہیں کر رہا ہے، جتنا فاقہ ہو مجھے آرام ہے الحمدللہ۔ تو میں نے کہا کہ آپ محمد انور شاہ کے لیے دعا کرتے رہے کہ اللہ اسے ممبر و محراب کی محبت عطا کرے۔ یہ جب میں آنکھوں سے دیکھوں کہ میں وہاں ہوں یا لیٹا ہوا ہوں یا دوا کھا رہا ہوں، باہر آ رہا ہوں، پتہ چلے گا انور شاہ کا آواز آدھا گھنٹہ پہلے شروع ہے، پھر اگر میں مر بھی گیا تو مرا ہوا نہیں ہوں گا۔ وہ ایک بہت بڑے عالم تھے، مولانا مفتی عبد القادر صاحب جہانگیرے میں،
اور بہت قریبی تعلق ہمارا ان کا رہا ہے. میرے والد صاحب بہت زیادہ مضبوط آدمی تھے اور بہت سنگ دل مشہور تھے, کبھی کسی نے روتے ہوئے نہیں دیکھا تھا. ان کی والدہ فوت ہوئی, والد فوت ہوئے, بہن فوت ہوئی, لیکن رونا نہیں چاہتے. ایک دن تشریف لائے اور گھر میں بیٹھے بیٹھے اور وہ کھانا کھا رہے تھے بات چیت, لیکن آنسو ٹپک رہے تھے. میری والدہ صاحبہ نے کہا, آج بہت رو رہے ہو, ڈیر جاڑے خیر دے میرا مفتی سے میں بجڑا اولی دو ڈیر میں خاپش. مفتی عبد القادر کو روتے ہوئے دیکھا ہے. کیسے رو رہے تھے؟ مفتی صاحب کو جب اندازہ ہوا کہ ان کی عمر مبارک 80 سال سے متجاوز ہوئی, آہا, بہت قیمتی کتابیں بیت المقدس سے اور عراق سے, اور اس زمانے میں کتابیں کہاں تھیں, مشکلات تھی بہت زیادہ, سب کتابیں ان کے پاس موجود تھی. انہوں نے کسی دینی ادارے کو کہا کہ بھئی تھوڑے سے پیسے ویسے دے دو, یہ کتابیں لے جاؤ. قرآن مجید ایک اچھا نسخہ رکھا, بخاری شریف رکھی, فتاوی شام رکھا, اور مثنوی مولانا روم, چار کتابیں چھوڑ دی. میرے والد صاحب نے کہا, حضرت یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور میں, اوہ محمد عاقلہ, میرے والد کا نام محمد عاقل تھا, تو میں پتا ہے کہ میں مرنے سے پہلے مر چکا ہوں. کیوں؟ فرمایا, ایک بیٹے نے علم نہیں کیا اور میں گھر میں موجود ہوتا ہوں کہ وہ بیوی کو اشارہ اس طرح کرتا ہے کہ بس یہی پانی لے آؤ, اور منہ کنگال کے چائے پراٹھا جو پٹھانوں کا ناشتہ ہے پھر لحاف میں گھس جاتا ہے. فرمایا, اس طرح مفتی عبد القادر دنیا میں زندہ رہے گا؟ تو اس لیے اولاد پر توجہ شروع سے بہت ضروری ہے, ورنہ رونا پڑے گا اور قبر میں بھی آدمی روئے گا. تو محمد انور شاہ حافظ بھی ہے, قاری بھی ہے, بہترین عالم ہے, ساری کتابوں میں اول آیا ہے الحمدللہ. اب اس کے استعمال کی ضرورت ہے. اگر ایک آدمی نے بہت بڑی دولت کمائی اور اس کمانے کے رکھنے کا اور استعمال کرنے کا طریقہ نہیں آیا, تو یا شراب پیے گا اور یا جوا کھیلے گا یا دہشت گردی کرے گا. مال تو نکلنا چاہتا ہے, وہ ٹھہرتا نہیں کسی کے یہاں, یا لوگ آ کے اس کو ڈکیت کر کے نکال لیں گے. اس قرآن کریم میں اللہ نے علم کا تذکرہ کیا ہے, تو عالموں کو اور پیروں کو بہت سخت ڈانٹا ہے ایک مقام پر, یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ. یہ لوگوں, بہت سارے مولوی اور پیر غلط کرتے اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. آگے پھر مال کا تذکرہ دیا کہ جیسے خزانے ہوں اور خرچ نہیں کرتے, اور پھر فرمایا, یہی خزانے جہنم میں گرم ہوں گے اور اس کو فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم, اور ان کی پیشانیاں, ان کی کروٹیں اور ان کے پیچھے سے داغا جائے گا. ھذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکنزون, یہ تم جمع کر چکے تھے اور استعمال نہیں آیا, لہذا آج اس کی سزا بھگتو. پشتوں میں کہہ رہے, دد سر دد مہران اور دا بشی لڑم ماران. ان کا مال, دولت, خزانے, موتیاں, ہیرے, جواہرات, یہ سب آگ بنیں گے, آگ, اور اسی کو داغا جائے گا, اسی کو اپنے پیروں کے نیچے کچلے گا. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. دنیا تو امتحان کی جگہ ہے. پہلے یہ فکر تھی کہ بھائی بیٹا ہو جائے, اللہ نے بیٹا عطا کیا. پھر یہ فکر تھی کہ یہ پڑھ لے, پڑھ لیا, نیک سالے الحمدللہ, لیکن کچھ ضرورتیں ہیں جن میں ابھی کمی چل رہی ہے.
آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے۔ کوشش یہی کی کہ روئے زمین کا امام ابو حنیفہ کے بعد سب سے بڑا عالم جو ہماری نظر میں وہ امام الاثر مولانا محمد انور شاہ صاحب ہے، ان کا نام رکھ دیا، اور اس نام نے اپنے کچھ کارنامے بھی دکھائے، اور آپ دعا فرمائیں گے تو انشاءاللہ تعالی میرے مرنے اور روح نکلنے اور جنازہ اٹھنے سے پہلے پہلے انور شاہ محراب اور ممبر کو سجائے گا انشاءاللہ۔ آپ کی دعا ضروری ہے، میری دعا کے لئے کافی نہیں لگ رہی، میں صاف بتا رہا ہوں۔ اللہ اکبر و کبیرہ، یہ امتحانی جگہ ہے، ہم امتحان دینے آئے ہیں، ہر طرح امتحان، ہر طرح امتحان۔ صرف انور شاہ سے مراد میرا بیٹا انور شاہ نہیں، وہ جو آپ کے بیٹے ہیں، آپ سے بھی یہ سوال ہونے والا ہے، وہ جو اور علماء ہمارے بھائیوں کے بیٹے، ہمارے بزرگوں کے، وہ سارے فکر کی بات تو ہے نا کہ کہاں تھے لوگ اور کہاں جا رہے ہیں۔ ایک مفتی عبد القادر نہیں تھے جو آنسو سے رو رہے تھے اور اپنے سامنے کتبخانے بیچ رہے تھے، ایسے کتنے علماء ہیں جتنی کتاب جن کی کتابیں کیڑے کھا گئے، جن کی کتابیں بازاروں میں بک گئی۔ یہ چھچ کے علاقے میں ایک بزرگ گزرے، شیخ الحدیث مولانا نصیر الدین غرغشتوی، یہ مولانا غلام اللہ خان صاحب شیخ القرآن نے ان سے پڑھا تھا۔ جب شاہ انور شاہ صاحب کی خدمت پہ گیا اور شاہ صاحب نے پوچھا مشکات اور ہدایہ آخرین کہاں پڑی، کہا غرغشتوں میں مولانا نصیر الدین سے، کہا حضرت دور حدیث نہیں پڑھاتے، کہا ایک سال چھوٹا دورہ مشکات اور ہدایہ آخرین پڑھاتے ہیں، اگلے سال اس سال وہ ان لڑکوں کو دورہ پڑھائیں گے، تم پھر یہاں کیوں آئے، وہی پڑھتے نا، وہ علم اور یہ علم تو ایک ہے۔ شیخ القرآن روتے تھے کہ میرے استاذ کی قدر مجھے شاہ انور شاہ کے سامنے آئی، امام الاثر المحدث الکبیر والفقی علی الاطلاق آیت من آیات اللہ، اور وہ اتنا اعتماد فرماتے تھے کہ بھئی غرغشتوں میں پڑھتے، یہ سن لیا غور سے، یہ باتیں تو اردو کی ہے جانتے ہو، اب آگے سن لو۔ کوئٹے کے بازار میں میں بیٹھا ہوا تھا ایک دکان میں، ایک شخص دو کتابیں لے آیا، ترمذی شریف اور ابو داؤد شریف، قدیم طبع، اس جیسے طبع اب دنیا میں نہیں ہے۔ میں نے کہا دکھاؤ کیا ہے، کہا ترمذی اور ابو داؤد ہے۔ میں کتنے کی ہے، سو سو روپے کی۔ میں نے جو کھول کے دیکھا شیخ الحدیث مولانا نصیر الدین غرغشتوی جس میں پڑھاتے تھے وہ ہے۔ اوف، انا للہ و انا، خدا ایسا دن نہ لائے، خدا اتنی بڑی سزا نہ دے۔ میں پسینے چھوٹ گئے میرے، زارو قطار رویا میں نے دونوں کتابیں آنکھوں سے سینے سے لگائی۔ میں نے کہا یہ ہزار روپے رکھو، کہتے نہیں نہیں دو۔ میں نے کہا یہ ہزار کے ہزار رکھو۔ علماء آتے ہیں صرف ان کتابوں کے دیکھنے کے لیے، زیارت کر کے واپس جاتے ہیں۔ حضرت شیخ کے نام جو سوابی سے خط آیا وہ اس میں موجود، مردان سے خط آیا، جب تک وہ ہاں نہ کرتے شہادت قبول نہیں ہوتی تھی، اپنے زمانے کے وہ سارے خطوط، پورا ریکارڈ موجود ہے اس میں۔ وہ بازار میں خود بازار گئی ہے کتابیں کیا، لا الہ الا اللہ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ بخاری شریف کی ایک شرح ہے قسطلانی، ارشاد الساری نام ہے۔ چلو کبھی علمی بات ابھی سن لو، گنہگار تو نہیں ہوں گے، فائدہ ہی ہوگا انشاءاللہ۔ ادھر تبلیغ والے میدان میں بیٹھے پوری امت کی فکر کر رہے ہیں، ہم بھی امت کے چیدے چیدے بزرگوں کا حال سناتے ہیں اور اللہ کے حضور درخواست کرتے ہیں کہ خدایا ہمارا علمی خزانہ قیامت تک محفوظ رہے، نسل در نسل خیر الرجال صالحین پیدا فرما۔ اس کے جو مصنف ہے شیخ احمد قسطلانی، انہوں نے ایک عہد کیا تھا کہ میں بخاری شریف کے اس شرح کی شرح لکھوں گا
جو شہاب الدین نینوی نے لکھا ہے. آئے آئے شہاب الدین نینوی ایک ایسے عالم گزرے کہ بادشاہ نے علماء جمع کیا تھا جی وہ فلاں علاقے کا عالم دین فلاں علاقے کے جو بکرے مینڈے اور قرآن بخاری شریف پر حاشیہ لکھ رہے ہیں, اعراب لگا رہا ہے, اعراب لگا رہا ہے. پتہ نہیں دو سال سے تین سال سے لوگ بیٹھے ہوئے بادشاہ سے مل رہے ہیں کوئی کام تھا, کیا ہو رہا ہے بہت سارے مولوی جمع ہیں. نہیں ہو موقع نہ فائدہ ہے نہیں بھی. نندے کا سبا دے دا ملک دا زرغ و نشاد ہے جی وہ بخاری شریف پر اعراب لگ رہا ہے اس کے لیے اتنے سارے لوگ جمع ہیں. شہاب الدین نینوی نے کہا ایک بخاری کا صاف نسخہ دے دو مجھے ذرا. صاف نسخہ دے دیا, ایک پاؤں نیچے تھا اور ایک اوپر تھا, یہ کٹی خیوا یہ اعلان دی خیوا, اور اسی طرح پکڑ کر کے بدلوہی سے آخری حدیث تک اعراب لگا کے بادشاہ کو دیے لے لو. اب ان مولویوں سے چیک کرو ایسا بہادر ایسا صاحب العلم اس دوران بیٹھا نہیں, کہا بادشاہ کو اعراب چاہیے, یوں یوں اعراب لگ رہا ہے. تو علامہ قسطلانی نے کہا تھا کہ میں اس بخاری کی شرح لکھوں گا, وہ سامنے رکھوں گا. کہتے ہیں کہ توبہ استغفر اللہ, قسطلان کے بازار میں جیسے یہ بینگن اور ٹماٹر اور یہ ریڑی چلتی ہے نا, سبزی بیچتی ہے, کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ردی بکتی ہے, ردی ٹیسٹ پیپر ہوتے ہیں کہ کبھی کبھی اس میں بھی کام کی چیزیں ہوتی ہیں. توبہ استغفر اللہ, وہ فرماتے ہیں وہ نینوی کی بخاری آدھی اس میں مل گئی, ردی میں. وہ جب عالم دین نے ایک پاؤں نیچے ایک اوپر اس دوران میں اعراب لگا لیے تھے, کتنی قیمتی کتاب تھی وہ ردی میں مل گئی. اس نے اس کی شرح لکھی, 30 سال بعد بقیہ حصہ آدھا اور بھی ردی میں مل گیا. اللہ تعالیٰ اسلام کی اور مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, اور ہمارے جو ملک کو خطرات ہے یا امریکی صدر پاگل ہو چکا ہے اس کے پاگل پن اللہ امریکہ ہی پر ڈالے. جو امریکہ 25 سال یا 50 میں غرق ہونا تھا وہ انشاءاللہ اس کے دور میں ہی ڈوب جائے گا. یہ آیا ہے ڈبونے کے لیے. کشتی بان جب شیطانی کرتا ہے نا تو کشتی نہیں ڈوبتی, وہ بھی ڈوبتا ہے. اور لوگ جو تماشے پر ہیں اور وہاں سے ان کو اشارے کرتے ہیں کہ تیرا ایسا کر دوں گا تیرا, وہ بیٹھے رہیں گے, یہ جائے گا. اور یہ مسلمانوں کی آہ و بکا و فریاد اور تکلیفیں یہ اپنا اثر دکھائے گی انشاءاللہ تعالی. لا الہ الا اللہ کہتا ہے کون نہ لائے بلبل کو بے اثر. یہ بلبل جو فریاد کرتی ہے نا پھولوں کے فراق اور جدائی میں, تو غالب کہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں بس فریاد ہو گئی اور بات ختم ہو گئی. ختم کہاں ہوئی؟ کہتا ہے کون نہ لائے بلبل کو بے اثر, پردے میں گل کے لاکھ جگر چاک ہو گئے. آپ پھول کولے ٹکڑے ٹکڑے, کہتے ہیں یہ بلبل کی آہیں لگی. تو بلبل کی آہ لگے گی اور نالے نیم شب اولیاء صلحاء طلباء علماء مجاہدین یہ سارے کے سارے امام بونیفہ کہتے ہیں المومنون کلہم اولیاء الرحمن, مسلمان سب کے سب اللہ کے دوست ہیں. کلمے کی برکت سے اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ تمام مسلمانوں کے دوست ہیں. اللہ تعالیٰ مسلمانان عالم خاص کر حرمین شریفین بیت المقدس اور پاکستان کے چھپے چھپے کی حفاظت فرمائے, ہمارے حکمران و سیاسی زعما کی چال چلن سے ملک کو اور اسلام کو مسلمانوں کو فائدے پہنچے. اللہ ان کی غلط روش سے ہمیں ہمارے ملک کو خاص کر اسلامی روایات کو نقصان نہ پہنچے. میں اس کی تفصیل پھر بھی کبھی کر لوں گا انشاءاللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن محمدا رسول الله, أشهد أن
أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، الله أكبر كبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله، أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أخرج الشيخان في صحيحيهما عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين والنصيحة. قيل: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولرسوله ولأئمتهم، وفي رواية ولعامتهم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد قديم كريم، ملك بر ورب رؤوف رحيم. أحمدك حمد الحامدين، وأشكرك شكر الشاكرين، واللهم صل وسلم على نبي النبيين ورسول المرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا غير ربي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكن خلة الإسلام أفضل. متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: لو كان بعدي نبي لكان عمر. أخرجه أحمد في مسنده، وأبو بكر ابن أبي شيبة في مصنفه، والترمذي في سننه. وقال ابن حجر: ثابت بأسانيد عالية. وقال صلى الله عليه وسلم: عثمان استحيت منك ملائكة الرحمن. أخرجه أصحاب السنن. وقال صلى الله عليه وسلم لعلي: أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: فضل عائشة على النساء كفضل السريد على سائر الطعام. أخرجه الشيخان. وقال لبنته فاطمة: فاطمة سيدة نساء أهل الجنة، رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيف، رواه البخاري. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لکھا ہے کہ شوہر غصے کا تیز ہے اور اکثر بیوی کے دل شکنی کرتا ہے. کئی سال برداشت کے بعد بیوی نے اپنا کمرہ الگ کر لیا اور شوہر کے بلانے پر بھی واپس کمرے میں نہیں جاتی، جس پر شوہر سخت خفا ہے کہ بیوی گناہگار ہے. جب تک شوہر راضی نہیں، بیوی پر لعنت برس رہی. حدیث شریف میں جس عورت کو خاوند نے بلایا اور وہ نہیں آئی، صبح تک اس پر پوری رات لعنت برسے گی.
توبہ استغفار کرے، جلدی معافی مانگے. کیا جھوٹ اور فراڈ کرنے والے امام کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے؟ اگر آپ اپنے کہنے میں سچے ہیں اور واقعی آپ جھوٹے اور فراڈیا نہیں ہیں اور امام واقعی شرعاً اور عرفاً ایسا ہے جیسے آپ نے لکھا ہے، تب تو اس کی اقتداء نماز صحیح نہیں ہے. اکثر ائمہ اور علماء پر الزامات لگانے والے خود پرلے درجے کے جھوٹے اور فراڈیا ہوتے. ماں کا بیٹے سے مطالبہ ہے کہ اس کے ذاتی خرچ کے لیے پورے گھر کا ماہانہ خرچہ اس کو دیا جائے تاکہ وہ مارکیٹ سے روزمرہ کا سامان خرید لائے. ایسا نہ کرنے پر ماں سخت ناراض ہو گئی. شریعت خواتین کو بلا ضرورت باہر جانے سے روکتی ہے اور دوسری طرف ماں کی ناراضگی کا خدشہ ہے. خلاف شرع امور میں ماں باپ کی اطاعت منع ہے، لہذا اس قسم کے مطالبے عموماً عورتیں رواج اور رسم سے کرتی ہے، ان کو شرعی حق نہیں بنتا. اس لیے ایسی صورت میں بظاہر بیٹا گناہگار نہیں ہے، غلط مطالبات پر ماں گناہگار ہے. اگر ٹیپ ریکارڈ پر دینی بیان یا تفسیر کی ریکارڈنگ سنتے وقت زبان پر ذکر استغفار کے کلمات ہو کوئی حرج نہیں، جائز ہے. بغیر داڑھی والے کو پہلے صف میں بیٹھنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس کی سنت پوری نہیں ہے، اس کو سنت کا اہتمام کرنا چاہیے، خاص کر ایسی جگہوں میں جہاں داڑھی والوں کی اور قابل سنت کی کثرت ہے. مناسب ہے کہ داڑھی مونڈا خود داڑھی والے کو کہے کہ آپ آگے آ جائے، اس کو دوہرا ثواب ملے گا. حدیث مرفوع متصل مسند ابی اعلی میں اور شرح بخاری میں مل گئی ہے. کیا شریعت میں ایک میت کے ایک سے زیادہ جنازے ہو سکتے ہیں؟ یہ ان مسائل میں ہیں جن پر عمل نہیں ہوا ہے. یعنی قاعدہ تو یہ ہے کہ صلاۃ الجنازہ لا تعاد ہو، جنازہ بار بار نہ پڑھا جائے، لیکن عموماً جنازے پڑھے گئے ہیں. شیخ الہند کا جنازہ دلی میں بھی ہوا ہے، دیوبند میں بھی ہوا ہے. مولانا محمد یوسف صاحب کا جنازہ لاہور میں بھی ہوا ہے اور پھر نظام الدین بستی دلی میں بھی ہوا ہے. مفتی محمود صاحب کا جنازہ کراچی میں بھی ہوا ہے، راولپنڈی میں بھی ہوا ہے اور عبد الخیل میں بھی ہوا ہے. حضرت اقدس حضرت بنوری کا جنازہ راولپنڈی میں بھی ہوا ہے اور پھر کراچی لا کر یہاں بھی ہوا ہے. اس لیے اگر حضرت مولانا سلیم اللہ خان سے رحمت اللہ علیہ کا جنازہ دو جگہ ہوا ہے تو یہ صالحین کا تسلسل ہے. وَإِن كَانَ فِيهِ بَعْضُ مَا كَانَ. پگڑی کا شملہ کس طرف سنت ہے، دائیں طرف یا بیچ میں؟ کیا مفتی کے اپنے علم کی روشنی میں رائے درست ہے؟ بالکل وہی اصل فتویٰ ہے. ظہر عصر یا عشاء کی فرض نماز میں امام غلطی سے پانچویں رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے تو سجدہ سہو سے غلطی درست ہو سکتی ہے؟ پانچویں رکعت کے لیے کھڑا ہونے والا اگر چار رکعت کے بعد بیٹھ کے پھر اٹھا ہے، پھر تو ایک رکعت اور ملا لے، دو نفل ہو جائے گی، اسے سجدہ سہو کرنا ہوگا. اور اگر وہ چار رکعت کے بعد بیٹھا ہی نہیں ہے تو پانچویں رکعت کے ساتھ چھٹی ملا کر چھ کے چھ نفل ہو جائیں گے، فرض دوبارہ پڑھا لے، کیونکہ آخری قاعدہ ہر نماز کا فرض ہے. حارث نام رکھنا ترمذی شریف کتاب التفسیر میں اور تفسیر شیخ الہند میں، پاکستان کے بانی اور شیخ الاسلام دیوبند کے عظیم مفکر متکلم مولانا شبیر احمد صاحب نے لکھا ہے کہ حارث نام شیطان کا ہے اور اس لیے یہ نام نہ رکھنا بہتر معلوم ہو رہا ہے. یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں، لکھی ہوئی. ذکر جہری بیت الاجتماع کا کیا ہو، بحیات اجتماع کا کیا حکم ہے؟ اگر کسی کا نقصان نہیں ہے، سب لوگ اس میں شریک ہیں اور کوئی نماز یا دوسرے وجوہات سے وہاں ایسے نہیں ہے جن کو نقصان پہنچتا ہو، تو درست اور صحیح ہے. ورنہ خیر الذکر الخفی و خیر الرزق ما یکفی. میں اپنی بیٹی کا نام زارا شیخ رکھنا چاہتا ہوں، مگر زارا ایسا نہیں جیسے تم نے لکھا ہے، وہ اور طرح لکھنا چاہوں گا، زہرا ہوگا، زہرا.
کیا یہ نام درست ہے؟ آپ نے غلط لکھا ہے، باقی نام درست ہے. بندہ آدھا کو اولاد کے حوالے سے کچھ دریافت کرنا ہے حضرت والا، اولاد فرو مردہ خوبصورت ہو سکے اس لیے حالت ہے، کون سی سورت پڑھنا چاہیے؟ سورت رحمان پڑھے. حضرت رسول کے نزدیک الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، جمہور ائمہ نے یعنی ہمارے علماء دیوبند اور دہلی و ہندوستان نے لکھا ہے، بعض عربی کتابیں جیسے نور الازا و مراقی وغیرہ نجات الارواح میں بھی ہے. اس عاجز اور فقیر کو چونکہ احادیث و آثار میں صحابہ و تابعین مجتہدین و محدثین سے یہ الفاظ نہیں ملے، اس لیے یہ عاجز اور فقیر بما شاگرد اور متبعین کے نماز والا سلام اور درود کافی سمجھتا ہے. فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا کیسی ہے؟ درست ہے. فرض اجتماعی پڑھے گئے تو جب امام ہاتھ اٹھائیں گے لوگ بھی اٹھائیں گے. اصل جو دعا ہے بادل سنن ہے، رواتب پوری مجلس ختم ہونے پر اس کی حیثیت زیادہ قوی ہے، اگرچہ ہمارے اکثر بزرگوں کا عمل نہیں ہے. جیسے تعزیت میں اصل ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا ہے، لیکن آج کل اہل حق نہیں اٹھاتے. بڑی حیرت اور بہت افسوس ہوتا ہے کہ صحیح حدیث اور فقہ کے خلاف ورزی کی جا رہی. اللہ آپ کو اور اہل عیال کو دونوں جانوں کی نعمتیں اور برکتیں نصیب کرے، آپ کو اور شان ورشا کو اور احسن کو اور حسنہ کو صحت تندرستی شفا کامل عاجل عطا فرمائے. میری دادی کی طبیعت خراب ہے، اللہ انہیں جلدی زندگی صحت بحال فرمائے. آپ کی آنکھیں ان کی مبارک زندگی سے ٹھنڈی رکھے، آپ کا دل کا سکون قائم دائم رہے، اور تدابیر صحت اور شفا اللہ مؤثر بنائے. اور یہی دعا تمام بیماروں کے لیے. میرے والد کو یہ بیماری ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی بیماری لا علاج نہیں، اللہ انہیں بھی زندگی اور صحت دے. اللہ آپ کو اور محمد انور شاہ کو صحت یاب کرو، اور آپ دونوں کا سایہ ہم پر تا دیر قائم رکھے. میری خواہش ہے میری نکاح آپ پڑھائے، بہت اچھی بات ہے. آپ نکاح کریں ٹائم پر انشاءاللہ، جب میں زندہ ہوں گا سلامت ہوں گا موجود ہوں گا اور آپ تکلیف کر کے یہی پڑھوائیں گے تو انشاءاللہ تعالی بہت شان و شوکت سے یہ عاجز اور فقیر آپ کا نکاح پڑے گا اور خوب جھوم جھوم کے دعا مانگے گا. آپ بھی چھوارے وارے صحیح طرح لایا کریں، نکاح میں اور جنازے میں فرق ہونا چاہیے. کھائے کے لیے رومال کندھے پہ ڈالا ہے، ہوائی جہاز اڑانے جا رہے ہو گا. جی الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک العفو والعافية فی الدنیا والآخرة. اللہم انا نعوذ بک من جمیع المحن والفتن ما ظہر منها وما بطن. اللہم انت ولی الخیرات و بیدک الحسنات. اللہم الیک الرغبہ و منک الرحبہ. اللہم حلل مشکلاتنا وقت حاجاتنا وادفع عنا بلیاتنا واشف مرضانا واغفر لموتانا واسمع دعواتنا انك سميع الدعاء. جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اللہ ان کے بیماروں کو صحت دے، ان کی اولاد نصیب کرے جو ہے آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سکون، مستقبل کے خزائن و گنجینے ثابت فرمائے. اللہ مساجد مدارس علماء طلباء شعائر دین ملت کی حفاظت فرمائے. امریکی صدر کی شرارت دجل لبس مکر شیطانی سے پورے عالم اور مسلمانوں کو محفوظ فرمائے. پاکستان کے چپے چپے کی حفاظت فرمائے. سعودی عربیہ حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے. القدس کو جلدی آزادی نصیب فرمائے. حاضرین مجلس کی دعائیں قبول فرمائے. جن کے لیے یہ فکر مند ہے ان کے حق میں بھی دعائیں قبول فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.